بسم اللہ الرحمن الرحیم جز اللہ انہ سیدنا محمد ما ہوا اہل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے نام کا اسم اعظم بتانے سے پہلے اسم اعظم سے متعلق کچھ اہم باتیں ضرور سن لیں. اسم اعظم کو فجر کی نماز کے بعد یا مغرب کی نماز کے بعد باوضو بتائی گئی تعداد کے مطابق پڑھیں. دوسری بات, اسم اعظم کو کسی بھی وقت باوضو حالت میں پڑھ سکتے ہیں. اسم اعظم پڑھنے کی شرط ایک ہی ہے کہ آپ اسم اعظم کو کامل یقین یعنی مکمل یقین کے ساتھ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. آج کا اسم اعظم مظہر عباس نام کا ہے. مظہر عباس نام کے اعداد 1278 ہیں. 1278 کے برابر اعداد والے اللہ پاک کے مبارک نام یا رحیم و یا عظیم و ہیں جو مظہر عباس نام کے لیے اسم اعظم ہے. اسم اعظم کو پڑھنے کی تعداد اپنے نام کی تعداد کا دو گنا ہے, یعنی مظہر عباس نام کا اسم اعظم 2556 مرتبہ پڑھنا ہے. ثواب کی نیت سے ہماری ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. جزاک اللہ خیر.